أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. فأما من أوتي كتابه بيمينه, باقی وہ شخص جس کو دیا گیا اس کا نامہ اعمال بیمین ہی اس کے دائیں ہاتھ میں, قیامت کے دن نامہ اعمال تقسیم ہوگا, جو نیک لوگ ہوں گے جن کی نیکیاں بڑھ جائیں گی ان کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا, اور جبکہ کافروں کو مشرکین کو اور منافقوں وغیرہ کو ان کو اور گناہگاروں کو نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. پس وہ جس کو نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا, فیقول تو وہ کہے گا ہا ام قرؤ کتابیہ, یہ لو پڑھو کتابیہ میرا نامہ اعمال, یہ لو پڑھو میرا نام. وہ خوشی سے اپنے عزیزوں کو, اپنے دوستوں کو, اپنے جاننے والوں کو خوشی سے دکھاتا پھرے گا کہ یہ لو پڑھو میرا نامہ اعمال, مجھے نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا گیا ہے, میری نیکیاں بڑھ گئی ہیں. میں نے بتلایا تھا ہاؤم یہ اسم فعل ہے بمانے خود کے, اور یہ مذکر کے لیے بھی اسی طرح استعمال ہوتا ہے, مؤنث کے لیے بھی, واحد کے لیے بھی, تثنیہ کے لیے بھی اور جمع کے لیے بھی. اور کتابیہ کے آخر میں نے بتلایا تھا یہ ہائے سکتا ہے, بھائی یہ کیا ہے, ہائے سکتا ہے, یہ ہائے سکتا ہے. اور یہ کس لیے لائی جاتی ہے, تاکہ آخری حرف کی حرکت کی حفاظت کی جائے. تو اگر یہ ہا نہ ہوتی تو کتابی یوں پڑھا جاتا, یا کی حرکت گر جاتی, تو یا کی حرکت کی حفاظت کے لیے ہا بڑھا دی گئی, اب اس یا پر فتحہ اسی طرح پڑھا جائے گا کتابیہ. تو یہ یا متکلم کے ساتھ ملی ہوئی ہے, کتابیہ میری کتاب میرا نامہ اعمال. بس وہ کہے گا ہا ام قرؤ کتابیہ, یہ لو تم پڑھو میرا نامہ اعمال. انی ظننت انی ملاق حسابیہ, ظن کے معنی گمان کے آتے ہیں, اور یہاں مومن کی طرف جب اس کی نسبت کی جائے تو اس کے معنی یقین کے ہیں. پھر یہ گمان کے معنی میں نہیں ہے, بلکہ کس معنی میں ہے, یقین کے معنی میں. انی ظننت, مجھے یقین تھا, میرا یہ اعتقاد تھا, انی ملاق حسابیہ, کہ میں ملاقات کروں گا حسابیہ. یہ پھر وہی ہائے سکتا آ گئی, بھائی اصل میں کیا ہے, حسابی یا آخر میں یا متکلم کی ہے. انی ظننت, مجھے یقین تھا, انی ملاق حسابیہ, کہ میں اپنے حساب سے ملاقات کروں گا, میں اپنے حساب سے, یعنی مجھے اپنے حساب کا سامنا کرنا پڑے گا. فہوا فی عیشت راضیہ, بس وہ پسندیدہ زندگی میں ہوگا, عیشہ زندگی, راضیہ بمانے مرضیہ کے ہے بھائی, کیونکہ راضی زندگی والا ہوتا ہے, اور زندگی کیا ہوتی ہے, مرضیون پسندیدہ ہوتی ہے. فہوا, پس وہ شخص جو ہے جس کو دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا گیا, فہوا فی عیشت راضیہ, وہ پسندیدہ زندگی میں ہوگا. فی جنت عالیہ, اونچی جنت میں ہوگا, اونچی جنت میں. فہوا فی عیشت راضیت, فی جنت عالیہ, وہ پسندیدہ زندگی میں ہوگا, اونچی جنت میں. قطوفہا دانیہ,
قطوفها اس کے پھل، اس جنت کے پھل، قطوف کسے کہتے ہیں؟ پھلوں کو. قطوفها دانیا اس کے پھل جو ہیں، دانیا دنا یا دنو دنوون کے کیا معنی ہیں؟ قریب ہونے کے، تو دانیا قریب قریب. قطوفها دانیا اس کے پھل قریب ہوں گے، قریب ہوں گے. میں نے بتلایا کہ جو بیٹھا ہوا لیٹا ہوگا اس کو پھل توڑنے کے لیے بیٹھنا نہیں پڑے گا، جو بیٹھا ہوا ہے اسے پھل توڑنے کے لیے کھڑا نہیں ہونا پڑے گا. تو جس حالت میں بھی انسان ہو، اٹھا ہوا، کھڑا ہو، بیٹھا ہو، لیٹا ہو، ہر حال میں وہ پھل توڑ سکے گا. قطوفها دانیا اس کے پھل قریب ہوں گے. تو پھر بعضوں نے یہ ترجمہ کیا، قطوفها دانیا اس کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے. کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، ان سے کہا جائے گا جنتیوں سے، کلوا واشربوا کھاؤ اور پیو، تم لوگ کھاؤ اور پیو، ہنیئا خوشی خوشی، بما اسلفتم ای بسبب ما اسلفتم، اس وجہ سے جو تم پیچھے چھوڑ آئے. اسلفا کے کیا معنی ہیں؟ پیچھے چھوڑانا، پیچھے چھوڑانا. اسی سے سلف بھی ہے، سلف جو گزشتہ بزرگ ہیں، جو پہلے گزرے ہیں. بما اسلفتم بوجہ اس کے جو تم پیچھے چھوڑائے، فی الایام الخالیہ گزشتہ دنوں میں، الایام الخالیہ گزشتہ دنوں میں. کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، کھاؤ اور پیو خوشی خوشی، یا یوں ترجمہ کریں، کھاؤ اور پیو مزے سے، بما اسلفتم فی الایام الخالیہ بوجہ اس کے جو تم پیچھے چھوڑ آئے گزشتہ دنوں میں، یعنی جو دنیا کے اندر جو تم نیک عمل پیچھے چھوڑ آئے، نیک عمل کرتے تھے، ان کی وجہ سے اب یہاں پر مزے سے کھاؤ پیو. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ، اور باقی وہ شخص کے جس کو اس کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا گیا، فَيَقُولُ تو وہ کہے گا، يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهُ، ہے کاش کہ مجھے میرا نامہ اعمال نہ دیا جاتا، يَا لَيْتَنِي ہے کاش، لَمْ أُوتَ میں نہ دیا جاتا، كِتَابِيَهُ اپنا نامہ اعمال، مجھے میرا نامہ اعمال نہ دیا جاتا. یہ پھر کتابیہ کے آخر میں ہائے سکتا ہے. ولم ادری ما حسابیہ، اور میں نہ جانتا کہ کیا ہے میرا حساب. تو وہ کہے گا یا لیتنی لم اوت کتابیہ، وہ کہے گا کہ ہائے کاش کہ مجھے میرا نامہ اعمال نہ دیا جاتا. ولم ادری ما حسابیہ، اور میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے، میرے حساب کا مجھے پتہ ہی نہ ہوتا. یا لیتہا کانت القاضیہ، ہائے کاش کہ وہ موت جو ہے، ہاں ضمیر راجع ہے موتتن کو، یا لیتہا ہائے کاش کہ وہ موت جو ہے، کانت القاضیہ وہی فیصلہ کر دیتی. وہ جو موت آئی تھی دنیا کے اندر پہلی موت، کاش کہ وہی میرا فیصلہ کر دیتی، میرا کام تمام کر دیتی، مجھے یہ دوسری زندگی نہ دی جاتی. ایک یہ معنی بھائی، بعضوں نے یہ معنی کیا ہے کاش کہ موت ہی میرا فیصلہ کر دیتی، موت ہی میرا کام تمام کر دیتی، یعنی وہ جو دنیا میں پہلی موت آئی تھی وہ میرا کام ہمیشہ کے لیے تمام کر دیتی، مجھے دوبارہ زندگی نہ دی جاتی. بعضوں نے یہ مانا کیا یا لیتہا کانت القاضیہ، ہائے کاش کہ موت جو ہے وہ میرا کام تمام کر دیتی، میرا فیصلہ کر دیتی، یعنی اس وقت موت آ کر کیا کر دے، میرا کام تمام کر دے، مجھے ختم کر دے. موت کی تمنا کریں گے اس وقت. ما اغنا عنی مالیہ، کچھ کفایت نہیں کی، عنی میری طرف سے، مالیہ میرے مال نے، مالیہ پھر وہی ہائے سکتا آ گئی بھائی،
مالی میرا مال، آخر میں ہائے سکتہ بڑھائی گئی تاکہ آخری حرف کی حرکت کی حفاظت ہو جائے. ما اغنا عنی مالیا، کچھ کفایت نہیں کی میری طرف سے میرے مال نے، یعنی میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا. حلق عنی سلطانیہ، ہلاک ہو گیا مجھ سے سلطانیہ میری سلطنت. یہ پھر ہائے سکتہ آ گئی بھائی، سلطانی میری سلطنت. ما اغنا عنی مالیا، میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا. حلق عنی سلطانیہ، میری سلطنت ختم ہو گئی. میری سلطنت ختم ہو گئی یعنی میرا زور اور قوت ختم ہو گئی. دنیا کے اندر میرا زور اور قوت تھا، وہ سب چیزیں وہیں رہ گئیں، میرا سب کچھ ختم ہو گیا. خذوہ فغلوہ، حکم ہوگا خذوہ پکڑو اس کو، فغلوہ بس اس کو توق پہنا دو. غلہ یا غلو کے معنی توق پہنانا گردن میں. خضو حکم ہوگا، خضو پکڑو اس کو، فغلو بس اس کو توق پہنا دو. ثم الجحیم صلو، پھر جہنم میں اس کو داخل کر دو. صلی یا سلو، داخل کرنا. ثم الجحیم صلو، پھر جہنم میں اس کو داخل کر دو. ثم فی سلسلتن، پھر ایک زنجیر میں. سلسلہ کسے کہتے ہیں؟ زنجیر کو. پھر ایک زنجیر میں. زرعها سبعون ذراعا، جس کی زرعها کہ اس زنجیر کی پیمائش جو ہے، سبعون ذراعا ستر ذراع ہوگی. ستر ذراع، ستر گز ہوگی بھائی. اور سلسلہ نکرہ آیا، اور نکرہ کے بعد میں نے بتلایا تھا فعل آئے تو وہ اس کی صفت بنتا ہے. اور کس طرح صفت بنتا تھا؟ فعل اپنے فاعل یا نائب فاعل سے مل کر جملہ بنتا تھا، اور جملہ بن کر پھر وہ صفت بنتا تھا نکرہ کی، کیونکہ جملہ نکرہ کے حکم میں ہے. تو نکرہ کے بعد نکرہ آیا، وہ تو تھا فعل. تو جملہ نکرہ ہوتا ہے، چاہے جملہ فعلیہ ہو چاہے جملہ اسم. تو کبھی صفت جملہ فعلیہ کی صورت میں آتی ہے اور کبھی جملہ اسمیہ. یہاں جملہ اسمیہ کی صورت میں صفت ہے. زرعها مبتدا، سبعون ذراعا خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ، اور جملہ اسمیہ یہ پھر صفت ہوئی کس کی؟ سلسلتن کی. اور سلسلہ پھر ترجمہ کیسے کریں گے؟ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ. ثم فی سلسلتن، پھر ایک ایسی زنجیر میں. زرعها سبعون ذراعا، جس کی پیمائش ستر گز ہوگی. فسلکوہ، بس اس میں اس کو داخل کر دو. پھر ایک زنجیر میں اس کو داخل کر دو، جس کی پیمائش کتنی ہوگی؟ ستر گز ہوگی. اور گز یہ دنیا کا گز نہ سمجھیں بھائی، آخرت کا گز وہ اللہ ہی جانتے ہیں کتنا ہوگا. انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، یقیناً یہ ایمان نہیں لاتا تھا اس اللہ پر جو عظیم ہے، یہ خدا بزرگ و برتر پر ایمان نہیں لاتا تھا. ولا یحض علی طعام المسکین، اور نہ ابھارتا تھا مسکین کو کھانا کھلانے پر. ولا یحض، اور کسی کو نہیں ابھار، کسی کو ترغیب نہیں دیتا تھا مسکینوں کو کھانا کھلانے کی، خود بھی نہیں کھلاتا تھا، کسی دوسرے کو بھی ترغیب نہیں دیتا تھا. خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ، پکڑو اس کو، پس اس کو توق پہناؤ، پھر جہنم میں اس کو داخل کرو. پھر ایک ایسی زنجیر میں جس کی پیمائش ستر گز ہے، اس کو داخل کر دو، یعنی اس میں جکڑ دو اس کو. پھر ایک ایسی زنجیر میں جس کی پیمائش ستر گز ہے، اس میں اس کو جکڑ دو. انہ کان لا یؤمن باللہ، زنجیروں میں جکڑ دیا جائے گا. عذاب میں انسان کے ہاتھ پاؤں کھلے ہوں تو بھی کچھ تخفیف ہو جاتی ہے، کچھ ہلکا محسوس ہوتا ہے. زنجیروں میں جکڑ دیا جائے گا کہ حرکت بھی نہ کر سکے تاکہ اور زیادہ عذاب محسوس ہو. انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم،
یقیناً یہ خدا ضرب پر ایمان نہیں لاتا تھا، ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکین کو کھانا کھلانے پر ترغیب نہیں، اور مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا تھا، فلیس له اليوم هاهنا حمیم، بس نہیں ہوگا اس کے لیے آج کے دن هاهنا یہاں پر حمیم ان کو گہرا دوست، حمیم کسے کہتے ہیں گہرا، بس آج کے دن یہاں کوئی اس کا دوست نہیں ہوگا، ولا طعام الا من غسلین، اور نہ کوئی کھانا ہوگا سوائے غسلین کے، آج کے دن اس کا نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ اس کے لیے کوئی کھانا ہوگا سوائے غسلین کے. غسلین، غسلین کا کیا معنی؟ دو معنی بیان کرتے ہیں مفسرین حضرات. ایک معنی وہ جو زخموں کو دھویا جائے اور دھونے سے جو پانی گندا نیچے گرے اس کو غسلین کہتے ہیں، تو ان جہنمیوں کو بھی ان زخموں کی دھوون پلائی جائے گی. بھائی وہ جو دوزخیوں کے خون اور پیپ ملا پانی ہوگا وہ ان کو پلایا جائے گا، وہ اور وہ کھلایا جائے گا. اور اول یہ انتہائی بھوک کی وجہ سے بیتاب ہو کر اس کو پیئیں گے کہ شاید اس سے کچھ فائدہ ہو جائے، لیکن جب پیئیں گے تو پتہ چلے گا یہ تو اس سے بھی بڑھ کر عذاب ہے، اور بھی بڑھ کر تکلیف میں مبتلا ہو جائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. بھائی تو یہ ایک معنی غسلین کا، کیا معنی؟ زخموں کی دھوون، زخموں کا وہ جو پانی ہے. اور دوسرا معنی بعضوں نے کہا کہ غسلین یہ جہنم میں ایک درخت ہے اس کا نام ہے، جیسے زقوم ایک درخت ہے اسی طرح غسلین بھی ایک درخت ہے اس کا نام ہے، اور تو یہ ان کی خوراک ہوگی. ولا طعام، اور نہ کھانا ہوگا ان کے لیے، الا من غسلین مگر زخموں کی دھوون، لا یاکلہ الا الخاطئون، نہیں کھائیں گے اس کو مگر خطا کار ہی، گناہ گار ہی، اس کو گناہ گار ہی کھائیں گے. فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، فلا اقسم، یہ لا صلہ ہے، لا کیا ہے، کیا معنی صلہ؟ صلہ میں نے بتلایا تھا زائد، زائد قرآن تفسیر کے اندر صلہ کا لفظ آئے، زائد کو کیا کہتے ہیں تفسیر میں؟ صلہ کہتے ہیں. اور کیوں کہتے ہیں صلہ؟ کیونکہ زائد میں، زائد سے تو یہ شبہ پڑتا ہے شاید یہ لفظ بالکل بیکار ہے بھائی، زائد ہے، حالانکہ ایسا نہیں، یہ ایسا زائد نہیں، یہ فائدہ دیتا ہے اور کلام میں حسن پیدا کرتا ہے. تو یہ قسم پر کبھی لا کا لفظ لایا جاتا ہے بھائی، اور مقصد کیا ہوتا ہے؟ بلاغت کا نقطہ اس میں میں نے بیان کیا تھا، یعنی یہ بات جس پر قسم اٹھائی جا رہی ہے اتنی واضح ہے کہ اس پر قسم اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، قسم اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں تھی. فلا اقسم، تو کیا ترجمہ کریں گے فلا اقسم کا؟ میں قسم اٹھاتا ہوں، اللہ فرما رہے ہیں فلا اقسم، پس میں قسم اٹھاتا ہوں، بما تبصرون، ان چیزوں کی جن کو تم دیکھتے ہو، وما لا تبصرون، اور وہ جن کو تم نہیں دیکھتے، میں قسم اٹھاتا ہوں ان چیزوں کی بھی جن کو تم دیکھتے ہو اور ان چیزوں کی بھی جن کو تم نہیں دیکھتے. کچھ چیزیں ہم کو دکھائی دیتی ہیں، کچھ چیزیں ہمیں دکھائی نہیں دیتی، ہوا ہے، جنات ہیں، جنت ہے، جہنم ہے، سمجھ میں آئے بھائی، آسمان ہے، عرش کرسی، اور اللہ کی کیا کیا مخلوقات ہیں اللہ ہی جانتے ہیں. تو اللہ یعنی اللہ فرما رہے میں اپنی تمام مخلوقات کی قسم اٹھاتا ہوں، انہ لقول رسول کریم، کہ یقیناً یہ قرآن جو ہے البتہ کلام ہے ایک معزز پیغام لانے والے کا، انہ لقول رسول کریم، یقیناً یہ قرآن جو ہے البتہ کلام ہے ایک معزز پیغام لانے والے کا. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایک معنی یہ کیا بھائی، ما تبصرون، جن کو ہم تم دیکھتے ہو، وما لا تبصرون، جو چیزیں تم دیکھتے ہو، اور ما لا تبصرون، جو چیزیں تم نہیں دیکھتے.
اور بعضوں نے کہا ما تبصرون سے مراد ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور ما لا تبصرون سے مراد جبریل علیہ السلام ہیں. میں قسم اٹھاتا ہوں اس کی بھی جس کو تم دیکھتے ہو یعنی پیغمبر کو، اور اس کی بھی قسم اٹھاتا ہوں جس کو تم نہیں دیکھتے یعنی جبریل علیہ السلام. انہو، یہ جواب قسم ہے بھائی، اس بات پر قسم اٹھائی گئی ہے، انہو لقول رسول کریم، کہ یہ قرآن جو ہے البتہ ایک معزز پیغام لانے والے کا کلام ہے. وما ہوا بقول شاعر، اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے. قلیلا ما تؤمنون، بہت تھوڑا تم ایمان لاتے ہو. ولا بقول کاہن، اور نہ یہ کسی کاہن کا کلام ہے. کاہن میں نے بتلایا تھا کہ وہ جو غیب کی خبریں بتاتے تھے، جنات آ کر ان کو غیب کی خبریں بتلاتے اور اپنی طرف سے بہت سے جھوٹ ملاتے، اور اسی طرح پھر یہ بھی اپنی طرف سے اس میں جھوٹ بلا ملا دیتے، اور کوئی ایک آدھی بات بھی نکل آتی جو جنات بہرحال سن کر تو آتے تھے فرشتوں سے، تو وہ جو ایک آدھی بات ہوتی وہ جب ہو جاتی تو سب کو کہتے دیکھا بھائی میں نے نہیں کہا تھا اس طرح ہوگا. اور یہ بڑا مسجع مقفع کلام کیا کرتے تھے بھائی، اشعار کے سے انداز میں، سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ جو کاہن ہوتے تھے، جنات اور جنات وغیرہ کے ساتھ ان کا خاص تعلق ہوتا تھا. ولا بقول کاہن، اور نہ یہ کاہن کا کسی کاہن کا قول ہے. قلیل ما تذکرون، بہت تھوڑا تم نصیحت قبول کرتے ہو. تنزیل من رب العالمین، یہ اتارا جا رہا ہے تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے. پیچھے لقول رسول ان کریم سے شبہ پڑتا تھا، شاید یہ معزز پیغام لانے والے کا اپنا کلام ہے. رسول کریم سے یا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہیں یا جبریل مراد ہیں، تو وہاں شبہ پڑتا تھا کہ یہ شاید کس کا کلام ہے، نبی کریم یا جبریل علیہ السلام کا اپنا کلام ہے. آگے اللہ نے اس شبے کو دور فرما دیا، تنزیل من رب العالمین، کہ یہ کس کی طرف سے نازل کیا جا رہا ہے، تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے، وہ صرف پہنچانے والے ہیں. تو ان کا کلام کیوں کہا گیا لقول رسول کریم؟ وجہ یہ کہ ان کی زبان، وہ اپنی زبان سے بتلاتے تھے پڑھتے تھے، اس لیے ان کی طرف نسبت کی گئی. ولو تقول علینا بعض الاقاویل، تقول کا معنی، تقول یا تقول تقولا کا معنی ہوتا ہے کسی کی طرف کسی بات کی نسبت کرنا، کسی کی طرف کسی بات کی نسبت کرنا. ولو تقول علینا، اگر یہ نسبت کرتا ہم پر، بعض الاقاویل بعض باتوں کی، اقاویل جمع ہے، جمع الجمع ہے قول کی بھائی. ولو تقول علینا، اگر یہ نسبت کرتا ہم پر بعض باتوں کی، یعنی اگر یہ پیغمبر ہماری طرف بعض باتوں کی نسبت کر دیتا، یعنی اپنی طرف سے گھڑ کر ہماری طرف نسبت کر دیتا. کیا معنی؟ ولو تقول، یوں ترجمہ کریں، ولو تقول علینا، اگر یہ باندھ لیتا یا گھڑ لیتا، علینا ہم پر، بعض الاقاویل بعض باتیں، یہ پیغمبر کیا کرتا، تم لوگ کہتے ہو یہ اپنی طرف سے کلام لے پیش کرتا ہے اور اللہ کی طرف نسبت کرتا ہے، حالانکہ حال یہ ہے کہ اگر یہ پیغمبر ہماری طرف بعض باتوں کی بھی نسبت کر دیتا جھوٹے طور پر، لاخذنا منہ بالیمین، البتہ ہم اس کو پکڑ لیتے، لاخذنا، ہم پکڑتے منہ اس کو، بالیمین، دائیں ہاتھ سے، ثم لقطعنا منہ الوتین، پھر البتہ ہم کاٹ دیتے اس کی شہرگ. وتین کسے کہتے ہیں؟ شہرگ، رگ جان، جس کے کٹنے کے بعد انسان زندہ نہیں رہتا. اگر یہ پیغمبر ہمارے اوپر گھڑ دیتا، بعض باتوں ہی کو ہماری طرف نسبت کر لیتا، ہم البتہ اس کو اس کے دائیں ہاتھ سے پکڑ لیتے. ثم لقطعنا منہ الوتین، پھر البتہ ہم کاٹ ڈالتے منہ اس سے، الوتین، رگ جان کو، ہم اس کی رگ جان کاٹ دیتے. دیکھیے، ایک ہے وہ پیغمبر جو حقیقی پیغمبر ہے اللہ کا، اور جس کی تائید بہت سی نشانیاں اور معجزات کرتے ہیں، بہت سے
نشانیاں اور معجزات اس کی تائید کرتے ہیں، بتلاتے ہیں یہ اللہ کا سچا پیغمبر ہے، اور ایک ہے ویسے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے والا جس کے پاس کوئی دلیل نہیں، ویسی بے سروپا باتیں کرتا ہے۔ بے سروپا باتیں کرنے والے کا یہ حکم نہیں بیان ہو رہا، کیونکہ جھوٹے پیغمبر بھی آئے ہیں، اور تو وہ کہیں گے دیکھو اللہ تو فرما رہے ہیں اگر کوئی اللہ کی طرف جھوٹی بات منسوخ کرے تو اللہ اس کی رگ جان کاٹ دیں گے، اس کو فوراً ہلاک کر دیں گے۔ تو بات یہ کہ یہاں جھوٹے پیغمبر کی بات نہیں ہو رہی، جو حقیقی پیغمبر ہے اس کی بات ہو رہی ہے۔ اگر وہ حقیقی پیغمبر اللہ کی طرف کوئی ایک بات بھی جھوٹی منسوب کر دے جو اللہ کا سچا پیغمبر ہے، تو اللہ بڑی سخت گرفت فرمائے اور اس کو بال زندہ نہیں چھوڑ دے۔ بھائی قرآن بتلا رہا ہے، ہم اللہ کیا فرماتے ہیں کہ اگر ہماری طرف بعض باتیں یعنی کسی ایک بات کی بھی یہ نسبت کر دیتے تو ہم اس کے دائیں ہاتھ سے پکڑتے اور اس کی رگ جان کاٹ ڈالتے۔ تو اس وجہ اس کی یہ کہ یہ ایسا پیغمبر ہوتا ہے حقیقی جس کی تائید معجزات سے، بہت سی نشانیوں کے ذریعے تائید ہوتی ہے۔ پھر اگر یہ اللہ کی طرف جھوٹی بات منسوب کر دے کوئی ایک بات بھی اور اللہ کی طرف سے اس پر اسے کچھ بھی نہ کہا جائے، تو سارا وحی کا نظام ہی درہم برہم ہو جائے گا، وحی پر اعتماد ہی نہ رہے گا۔ بھائی بات سمجھ میں آئی؟ بھائی تو یہ حقیقی پیغمبر کی بات ہو رہی ہے۔ بھائی چنانچہ مرزائی اس سے استدلال کرتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو اللہ تو یہ فرما رہے ہیں اور ہمارا مرزا جو تھا لعنت اللہ علیہ، اس پر اللہ کا عذاب نہیں آیا، اسے اللہ نے فوراً ہلاک نہیں کیا۔ تو ایک جواب تو یہ گزر گیا بھائی، ایک جواب گزر گیا کہ سچے پیغمبر کی بات ہو رہی ہے، جھوٹے مدعی نبوت کی بات نہیں ہو رہی۔ اور دوسری بات یہ کہ پکڑ تو اس پر بھی اللہ کی طرف سے آئی، 1902 میں غالباً اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، اور 1908 میں لیٹرین کے اندر اس پر موت آئی۔ بھائی کہاں پر آئی؟ لیٹرین میں جس کی موت آئے، دیکھو بھائی بس ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بھائی ایک بات ہی حقیقت کو کھول دینے کے لیے کافی ہوا کرتی ہے، مگر یہ لوگ ایسے ہیں، ان کی آنکھوں پر ایسے پردے پڑ گئے، تعصب اتنا بڑھ گیا، نہ حق کو دیکھتے ہیں نہ باطل کو، بس ایک لکیر پر جب جمے ہوئے ہیں تو بس اسی پر جمے ہوئے ہیں۔ ان کی وہی جیسے مشرکین مکہ بت پرستی پر اڑے ہوئے تھے تو بس اڑے ہوئے تھے ہر حال میں، یہ بھی اسی طرح ہے۔ لیٹرین کے اندر موت آنا کتنی بری موت ہے، کتنی بری موت، جسے اللہ نے سب کے لیے، اس کی موت کو سب کے لیے نمونہ عبرت بنا دیا۔ اور یہ بھی مسئلہ ہے بھائی، پیغمبر کی جہاں موت آتی ہے وہیں اس کی قبر بنتی ہے بھائی، جہاں ہاں تو ہونا تو یہ چاہیے تھا اس کو لیٹرین ہی میں دفن کیا جاتا بھائی، لیکن یہ اٹھا کر لے گئے اس کو۔ اور ان کا جس کو یہ ربوا کہتے ہیں، وہ کیا نام ہے، شناب نگر اب جس کا نام ہے، وہاں ان کا ایک جنتی مقبرہ ہے، جنتی قبرستان ہے، جنتی قبرستان، اور وہاں زمین قبر کے لیے لینا انتہائی مہنگی ہے ان کے ہاں بھی بھائی، انتہائی مہنگی، کہ جو اس میں دفن ہوا وہ جنتی ہے۔ جیسے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے قبرستانوں کی بڑی فضیلت آئی احادیث کے اندر بھائی، تو اس طرح اس نے انہوں نے بھی کیا کیا، ایک جنتی قبرستان اپنا بنا لیا، جو اس میں دفن ہوگا جنتی ہوگا، جس کے بعد پیسے زیادہ ہوتے ہیں خریدتا ہے وہاں اس کو دفنا دیتے ہیں، یہ تو عجیب منطق ہے بھائی، جس کے بعد پیسے زیادہ ہیں وہ تو جگہ خرید لے گا، وہ تو جنتی ہو گیا، باقی کیا کریں گے۔ اور عجیب عجیب بات مولانا، بڑی عجیب بات، آپ وہاں پر جلسہ وغیرہ منعقد ہوتا ہے، بعض ساتھیوں نے بتلایا کہ وہاں جلسہ تھا
جلسے کے بعد ہم نے سوچا کہ ان کے ذرا اس قبرستان کو دیکھ کر آئیں جس کا یہ بڑا کہتے ہیں جنتی ہے. کہتے ہیں اس قبرستان کے قریب ہی پہنچے تو اتنی عجیب بدبو کہ وہاں کھڑا ہونا مشکل ہوگا. قبرستان میں تو بدبو نہیں ہوتی بھائی, لیکن چونکہ سارے لعنتی وہاں پر دفن ہیں چونکہ, تو اللہ کی طرف سے جو لعنت برس رہی ہوتی ہے انسان اس کو دور سے محسوس کر لیتا ہے. کہتے ہیں ہم قبرستان کے اندر بڑی مشکل سے وہ بدبو برداشت, پورے قبرستان میں وہ بدبو پھیلی ہوئی ہے, ایک عجیب سی اور ایک عجیب سی لعنت برس رہی ہے کہ انسان کے دل پہ محسوس ہوتا ہے کہ اثر پڑ رہا ہے اس کا, اس لیے لعنت برس رہی ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ ہم داخل ہوئے لیکن چند قدم جا سکے, ہمارے اتنی بری حالت ہونا شروع ہو گئی, وہ لعنت جو مسلسل ان پر برس رہی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے, کہتے ہیں اس کو ہم نے اتنا واضح محسوس کیا, اتنا ہمت ہی نہیں ہوئی, چند قدموں ہی میں فوراً ہم واپس نکل آئے. تو یہ ایمان اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اس پر جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے. قیامت کے کتنے ہولناک مناظر بیان ہو رہے ہیں اور ایمان والے جو ہیں, ایمان والے ان کو ذرہ برابر بھی قیامت کی تکلیف نہیں ہوگی. آخرت میں پھر ہمیشہ ہمیشہ کی نعمتیں, اور یہ لوگ بس ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے بھائی, ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. ورنہ دلائل کے اعتبار سے دیکھا جائے اسلام سے کے مقابلے میں کسی کے پاس کوئی دلیل موجود نہیں ہے. دنیاوی اسباب ان کے پاس ضرور ہیں لیکن اسلام کے دلائل کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. جی تو میں یہ بیان کر رہا تھا بھائی کہ یہ اس سے استدلال کرتے ہیں. تو ایک جواب تو یہ کہ یہاں حقیقی پیغمبر کی بات ہو رہی ہے, دوسرا جواب یہ کہ مرزا عز پکڑ تو اس پر بھی آ گئی اللہ کی طرف سے, نبوت کا دعویٰ کرتے ہی صرف 6 سال کے عرصے میں کیا ہوا, اسے اللہ نے ہلاک کر دیا. اور ہلاک بھی کہاں پر ہوا, بیت الخلاء کے اندر, بیت الخلاء کے اندر ہی اس کو دفنانا چاہیے تھا. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ, اور اگر یہ گھڑ لیتا ہم پر بعض باتیں, لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ, تو البتہ ہم اس کو پکڑ لیتے دائیں ہاتھ سے, ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ, پھر البتہ ہم کاٹ دیتے اس کی رگے جان کو, دائیں ہاتھ سے پکڑتے اور اس کی رگے جان کاٹ دیتے. یہ جیسے جلاد جو ہے, جلاد جب کسی کو قتل کرنے لگتا تو دائیں ہاتھ میں تو جلاد کے تلوار ہوتی, بائیں ہاتھ سے مجرم کا دایاں ہاتھ پکڑتا, جلاد اپنے بائیں ہاتھ سے مجرم کا دایاں ہاتھ پکڑتا اور پھر اس کی گردن پر وار کرتا تھا. تو یہاں بھی اسی انداز میں اللہ فرما رہے ہیں, لاخذنا منہ بالیمین, ہم اس کے دائیں ہاتھ کو پکڑ لیتے اور اس کی رگے جان کاٹ ڈالتے. یا مانا یمین سے مراد دائیں ہاتھ کو ذکر کیا گیا کہ دائیں ہاتھ میں قوت زیادہ ہوتی ہے, تو ہم اس کو قوت کے ساتھ پکڑ لیتے. تو دونوں ترجمے آپ کر سکتے ہیں. فما منکم من احد عنہ حاجزین, پس نہیں ہے تم میں سے کوئی ایک بھی عنہ اس عذاب سے, اس پکڑ سے حاجزین. حاجز کہتے ہیں رکاوٹ کو بھائی, بس کوئی تو ایک بھی تم میں سے اس کو نہ روک سکتا. حاجز حاجزہ کے معنی روکنے کے, حاجز رکاوٹ روکنے والا, بس تم میں سے کوئی ایک بھی عنہ اس پیغمبر سے, اس پیغمبر سے. منہ کی ہا ضمیر کس کو راجے, اس پیغمبر کو بھائی, کوئی تم میں سے کوئی ایک بھی اس سے روک نہ سکتے, کوئی ایک بھی تم میں سے ہمیں تم میں سے کوئی ایک بھی اس کو بچا نہ سکتا, یوں کہیں بھائی تم میں سے کوئی ایک بھی اس سے رکاوٹ نہ بن سکتا, یعنی اسے بچا نہ سکتا. فما منکم من احد عنہ حاجزین, پس تم میں سے کوئی ایک بھی اسے, اس پیغمبر سے حاجز نہ بن سکتا, یعنی اسے بچا نہ سکتا.
وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ، اور یقیناً یہ قرآن البتہ نصیحت ہے للمتقین، متقیوں کے لیے، وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ، اور یقیناً البتہ ہم جانتے ہیں کہ تم میں سے بعض جھٹلانے والے ہیں، أَنَّ مِنْكُمْ کہ تم میں سے بعض، مُكَذِّبِينَ جھٹلانے والے ہیں، وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ، اور یہ قرآن جو ہے البتہ حسرت ہوگا، عَلَى الْكَافِرِينَ کافروں پر، آخرت میں بڑی حسرت کریں گے، کاش ہم اس پر ایمان لے آتے، وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ، اور یہ قرآن البتہ حق الیقین ہے، یہ قرآن کیا ہے؟ حق الیقین ہے، یعنی وہ حق ہے جس کا ہونا یقینی، وہ یقینی، یہ یقینی حق ہے جس کا، یہ وہ یقینی چیز ہے جس کا ہونا برحق ہے، فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، پس تسبیح بیان کیجئے اپنے پروردگار کے نام کی، العظیم وہ پروردگار جو عظیم ہے، بس آپ اپنے عظیم پروردگار کے نام کی تسبیح بیان کیجئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سَأَلَ سَائِلٌ بِعَذَابٍ وَاقِعٍ، مانگا ایک مانگنے والے نے، بھی عذاب واقع، ایسے عذاب کو جو واقع ہونے والا ہو، جو ہونے والا ہو، سأل سائل مانگا ایک مانگنے والے نے، بھی عذاب واقع، ایسا عذاب جو ہونے والا ہے، للکافرین کافروں پر، ایسا عذاب جو واقع ہونے والا ہے کافروں پر، لیس لہ دافع، نہیں ہے کوئی اس کو دور کرنے والا، اس کو روکنے والا، من اللہ، اس کا تعلق واقعہ سے ہے، ایسا عذاب جو کافروں پر واقع ہو، من اللہ کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے، وہ اللہ ذی المعارج، جو سیڑھیوں والا ہے، وہ اللہ جو سیڑھیوں والا ہے، مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ یہ جو مانگنے والا ہے جس نے کافروں پر واقع ہونے والے عذاب کو مانگا، یہ نظر ابن حارث ہے، بھائی کون ہے؟ نظر ابن حارث، نون وادرا، حارث آخر میں سا ہے، نظر ابن حارث تھا، اس نے بطور مذاق کے کہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہ عذاب، آپ ہمیں عذاب سے ڈراتے رہتے ہیں، اگر یہ عذاب سچ ہے تو آپ لے کیوں نہیں آتے ہم پر، اور اے اللہ اگر یہ شخص سچا ہے اور ہم جھوٹے ہیں تو ہم پر عذاب نازل فرما، تو یہ کہنے والا کون تھا؟ نظر ابن حارث، اور بعضوں نے لکھا کہ یہ سائل سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، انہوں نے ان کے کفار کے لیے بدعا کی کہ اللہ ان پر عذاب نازل فرما، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ مانگا ایک مانگنے والے نے ایک ایسا عذاب جو واقع ہونے والا ہے کافروں پر، نہیں ہے اس کو کوئی روکنے والا، مین اللہ، کس کی طرف سے واقع ہوگا؟ اللہ کی طرف سے، وہ اللہ ذی المعارج، جو سیڑھیوں والا ہے، معارج جمع ہے معراج کی، سیڑھی کو کہتے ہیں، اور بعضوں نے اس کا بڑا پیارا ترجمہ کیا، مین اللہ، اللہ کی طرف سے ہوگا، وہ اللہ ذی المعارج، جو اوپر چڑھنے کے راستوں کا مالک ہے، جو اوپر چڑھنے کے راستوں کا مالک ہے، سیڑھی بھی کیا ہوتی ہے؟ اوپر چڑھنے کا راستہ ہی ہے نا، تو اوپر چڑھنے کے راستوں کا مالک ہے، اوپر چڑھنے کے راستوں والا ہے، اوپر چڑھنے کے جتنے راستے ہیں وہ اللہ کے ہیں، جن کے ذریعے فرشتے اوپر اللہ کے قرب میں پہنچتے ہیں اللہ کے، تو یہ پہلے آسمان سے دوسرے کی طرف، دوسرے سے تیسرے، تیسرے سے چوتھے سے پانچویں کی طرف، یہ جو فرشتے سفر کرتے ہیں، یہ تمام جو اوپر چڑھنے کے راستے ہیں، ان کا مالک کون ہے؟ اللہ. بعضوں نے ذی المعارج کا ترجمہ درجوں والا کیا، مین اللہ ذی المعارج، وہ اللہ
درجوں والا ہے، جو اونچے درجوں والا ہے. تو یا تو ایک معنی میں نے بیان کر دیا جو اوپر چڑھنے کے راستوں والا ہے، تو اوپر چڑھنے کے راستے یعنی وہ سیڑھی یا درجے، تو چاہے یہ وہ واقعی راستے مراد ہوں یا روحانی درجے مراد ہوں، دونوں اس کے اندر آ گئے. بھائی روحانی طور پر بھی انسان ترقی کرتا چلا جاتا ہے درجہ بدرجہ، اور اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے. تو وہ اللہ جو اونچے درجوں والا ہے، چاہے اس سے کیا مراد لے لیں، اوپر چڑھنے کے راستے، یا اس سے کیا مراد لے لیں، روحانی درجات مراد لے لیں. تو زیادہ یہ ذل معراج سے اوپر چڑھنے کے راستے یعنی سیڑھی مراد لی. وجہ یہ کہ اس کے آگے جو ہے فرشتوں کا ذکر آ رہا ہے جو اوپر چڑھتے ہیں اللہ کی طرف، وہ انہی راستوں پر چڑھتے ہیں. تعرج الملائکۃ والروح الیہ، چڑھتے ہیں فرشتے والروح الیہ، اور روح القدس یعنی حضرت جبریل علیہ السلام الیہ اللہ کی طرف چڑھتے ہیں فرشتے اور روح یعنی جبریل علیہ السلام الیہ اس اللہ کی طرف یوم، ایک ایسے دن میں، کان مقدارہ 50,000 سنہ، جس کی مقدار 50,000 سال ہے. جس کی مقدار کتنی ہے؟ 50,000 سال ہے. یعنی فرشتے اور جبریل جو ہیں، اگر عام آدمی اس راستے سے چلے تو 50,000 سال میں طے کرے، فرشتے اور جبریل اس کو بڑی جلدی طے کر لیتے ہیں. تو تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، چڑھتے ہیں فرشتے اور جبریل اللہ کی طرف ایک ایسے دن میں جس کی مقدار 50,000 سال ہے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ ایک معنی بیان کیا میں نے جو بعض نے کیا، لیکن زیادہ راجح یہ دوسرا معنی کہ فی یوم، اس کا تعلق تعرج سے نہیں ہے، تعرج سے، بلکہ فی یوم یہ جار مجرور کا تعلق جو ہے یہ یقع العذاب سے ہے. یقع العذاب، عذاب علیہم، وہ ان پر عذاب واقع ہوگا، ان کو پار پر عذاب واقع ہوگا. فی یوم، ایک ایسے دن میں، کان مقدارہ 50,000 سنہ، جس کی مقدار 50,000 سال ہے. یعنی قیامت کا دن مراد ہے. کون سا دن مراد ہے؟ تو راجح تفسیر یہی ہے کہ اس سے قیامت کا دن مراد ہے، اور فی یومین کا تعلق جو ہے وہ فعل محذوف یقع العذاب علیہم، ان کو پار پر عذاب واقع ہوگا ایک ایسے دن میں جس کی مقدار 50,000 سال ہے. اس یہ دن جو ہے اس کی اصل مقدار تو ہے 1,000 سال. کتنی مقدار ہے قیامت کے دن کی؟ 1,000 سال، جیسے کہ دوسری جگہ قرآن میں آتا ہے 1,000 سال اس کی مقدار. لیکن کفار اور جو کفار وغیرہ ہوں گے ان پر چونکہ بڑی سختی ہوگی اس دن کے اندر، ان کو یوں معلوم ہوگا جیسے 50,000 سال ہیں. کیونکہ انسان جب تکلیف کے اندر اور مصیبت کے اندر ہوتا ہے تو تھوڑا سا وقت بھی بڑا طویل معلوم ہوتا ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مجرموں کو وہ دن جو ہے 50,000 سال کے برابر معلوم ہوگا، کیونکہ انسان تکلیف میں ہو تو وقت ہی نہیں گزرتا. بیماری میں آپ نے بھی تجربہ کیا ہوگا، انسان شدید بیمار ہو تو رات کا گزرنا عذاب بن جاتا ہے، لگتا ہے گزر ہی نہیں رہی، وقت تھم گیا ہے جیسے. تو ان مجرموں کے لیے تو یہ 50,000 سال کے برابر ہوگا. اور حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم یہ دن ایمان والوں کے لیے اسی طرح، ان کو اسی طرح تھوڑا معلوم ہوگا جس طرح ایک فرضی نماز کے ادا کرنے میں وقت لگتا ہے.
جتنی چار رکعت نماز ادا کرنے میں چار پانچ منٹ لگتے ہیں انسان جو ایمان والے ہیں ان کو قیامت کا دن اتنا مختصر معلوم ہوگا. اللہ تعالی ہمیں بھی ان لوگوں میں سے فرما دے جن پر یہ دن اتنے مختصر طریقے پر گزرے گا. فَصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا, بس آپ صبر کیجئے, صبرًا جَمِيلًا, اچھا صبر اچھے طریقے سے. فَصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا, بس آپ اچھے طریقے سے صبر کیجئے. اچھے طریقے سے صبر جس میں کوئی شکوہ نہ ہو. ایک ہے صبر کرنا اور اس میں کچھ شکوہ اور شکایت بھی آ جائے, اور ایک ہے صبر جس میں کسی قسم کا شکوہ اور شکایت نہ ہو بھائی, تو وہ ہے صبر جمیل. فَصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا, پس آپ اچھے طریقے سے صبر کیجئے. اِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا, یقیناً یہ لوگ اس دن کو دیکھتے ہیں, بعیدًا دور, یہ لوگ اس دن کو دور سمجھتے ہیں کہ یہ دن قیامت کا دن تو آ ہی نہیں سکتا, ہو ہی نہیں سکتا. وَنَرَاهُ قَرِيبًا, اور ہم اس کو قریب دیکھتے ہیں. یہ لوگ اس دن کو دور دیکھتے ہیں یعنی دور سمجھتے ہیں, اور ہم اس کو قریب سمجھتے ہیں کہ بس آیا ہی چاہتا ہے, بالکل سر پر پہنچا ہوا ہے. یوم تکون السماء کالمہل, جس دن کے آسمان ایسے ہوگا جیسے کہ تیل کی تلچھٹ. مہل کسے کہتے ہیں؟ تیل وغیرہ میں جو اس کا گند نیچے بیٹھ جاتا ہے وہ ہے تیل کی تلچھٹ, تو اسے مہل کہتے ہیں عربی میں. تو آسمان اس دن تیل کی تلچھٹ کی طرح ہوگا بھائی, ٹوٹ جائے گا, اس طرح کا رنگ ہوگا اس کا. اور مہل اسی طرح پگھلے ہوئے تانبے کو بھی کہتے ہیں, تو بعضوں نے یہ ترجمہ کیا کہ اس دن آسمان جو ہے کل مہل پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا, یعنی اس رنگت کا ہوگا. وتکون الجبال کالعہن, اور ہوں گے پہاڑ کالعہن, رنگین اون کی طرح. عہن رنگین اون, وہ اون جس کو رنگ دیا گیا ہو بھائی. آپ سورۃ القارعہ میں پڑھ چکے ہوں گے, وتکون الجبال کالعہن المنفوش, کہ پہاڑ جو ہے بھنکی ہوئی روئی, رنگین روئی کی طرح ہوں گے بھائی, اس کی طرح اڑتے پھریں گے. روئی کو جب بھونکا جائے وہ بڑی ہلکی ہو جاتی ہے, پھیل جاتی ہے اور اڑتی پھرتی ہے. تو اس دن اتنا ہولناک دن ہوگا کہ پہاڑ اس طرح اڑتے پھریں گے. تو اللہ فرما رہے ہیں وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ, اور پہاڑ جو ہیں رنگین اون کی طرح ہوں گے. رنگین اس لیے کہا کیونکہ پہاڑوں کے رنگ مختلف ہیں, کوئی پہاڑ سفید پتھر کا ہے, کوئی سرخ پتھر کا ہے, کوئی سیاہ پتھر کا ہے. تو جیسے رنگین اون جو ہے اڑتی پھرتی ہے اس طرح ہوں گے. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ, اور پہاڑ جو ہیں رنگین اون کی طرح ہوں گے. وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا, حمیم کسے کہتے ہیں؟ گہرے دوست کو. وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ, اور نہیں پوچھے گا کوئی گہرا دوست, حمیمًا کسی گہرے دوست کو, کوئی گہرا دوست کسی گہرے دوست کے بارے میں نہیں پوچھے گا. اس دن سب دوستیاں کھل جائیں گی. بڑے بڑے گہرے دوست تھے دنیا کے اندر, لیکن قیامت کے دن جو ہے وہ ایک دوسرے کو دکھلائے بھی جائیں گے, پھر بھی کوئی ایک دوسرے سے نہیں پوچھے گا. وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا, اور نہیں پوچھے گا کوئی گہرا دوست کسی گہرے دوست کے بارے میں. يُبَصَّرُونَهُمْ, اس حال میں کہ وہ ان کو دکھلا دیے جائیں گے, حالانکہ اس حال میں کہ ایک دوسرے کو دکھلا بھی دیے جائیں گے, دکھائی بھی دے گا وہ ہے میرا گہرا دوست, وہ کھڑا ہے, لیکن اس کے باوجود اتنی شدت ہوگی, اتنی سختی ہوگی کہ پھر بھی ایک دوسرے سے نہیں پوچھیں گے. قیامت کے مختلف احوال ہیں بھائی, بعض احوال کے اندر پوچھیں گے, بعض احوال کے اندر سختی زیادہ ہوگی تو نہیں, بعض میں تو ایک دوسرے سے بات چیت کریں گے. جیسے ابھی آپ نے پڑھا کہ جو مجرم ہیں, جو نیک لوگ ہیں, ان جن کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے تو وہ کیا کریں گے؟ اپنے دوستوں کو, اپنے رشتہ داروں کو, جاننے والوں کو, سب کو نامہ اعمال دکھاتے پھریں گے کہ یہ دیکھو ہمیں کامیابی کا پروانہ اللہ کی طرف سے مل گیا. اور بعض احوال کے اندر
تو اسی طرح کے احوال مختلف ہیں، بعض احوال ایسے ہوں گے جس میں کوئی مجرم بول ہی نہیں سکے گا، بعض احوال ایسے ہوں گے کہ ان سے پوچھا جائے گا، سوال ہوگا، سمجھ میں آیا؟ تو بعض آیتوں میں ذکر آتا ہے ان سے پوچھا جائے گا، بعض میں آیتوں میں ذکر آتا ہے کہ ان سے نہیں پوچھا جائے گا، وہ احوال مختلف ہیں. چنانچہ بعض روایات میں آتا ہے، بعض مفسرین حضرات نے لکھا کہ قیامت کے دن اللہ کے دربار میں تین پیشیاں ہوں گی، بھائی تین دفعہ اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا لوگوں کو. تو مختلف احوال ہیں قیامت کے بھائی. ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم، اور نہیں پوچھے گا کوئی جگری دوست کسی جگری دوست سے اس حال میں کہ وہ ایک دوسرے کو دکھلا دیے جائیں گے. يود المجرم، پسند کریں گے مجرم، چاہیں گے مجرم، لو يفتدی، کاش کہ وہ فدیہ دے دیں، من عذاب یوم اذن، اس دن کے عذاب سے. اندازہ لگائیے، انسان کو اپنی اولاد سب سے محبوب ہوتی ہے، کتنا سخت دن ہوگا کہ مجرم چاہیں گے لو یفتدی من عذاب یوم اذن، کاش کہ وہ فدیہ دے دیں اس دن کے عذاب سے. کیا دیں فدیے میں؟ بی بنی ہی، اپنے بیٹوں کو. کس کو دے دیں؟ اپنے بیٹوں کو فدیے میں دے دیں. بنی ہاں ضمیر ہے، اور بنون، ابنون کی جمع کیا آتی ہے؟ بنون، حالت رفعی میں واو کے ساتھ، حالت نسبی جری میں بنین یا کے ساتھ، اور آخر سے نون اضافت کی وجہ سے گر گیا بنی ہی. کیوں؟ تو کیونکہ باپ جارہ داخل ہوئی، بھی بنی ہی. تو مجرم چاہیں گے کاش کہ وہ فدیہ دے دیں اس دن کے عذاب سے، بھی بنی ہی، اپنے بیٹوں کو، وصاحبتی ہی، اور اپنی بیوی کو. کیا کریں؟ بیوی کو فدیے میں دے دیں. وآخی ہی، اور اپنے بھائی کو فدیے میں دے دیں. وفصیلتی ہی، اور اپنے گھر والوں کو دے دے. فصیلہ گھر والے، خاندان والے، اپنے کنبے والے. وفصیلتی ہی، اور اپنے کنبے والوں کو دے دے. التی، وہ کنبا، وہ خاندان، وہ گھر والے. تووی ہی، آوا یووی کا معنی ہوتا ہے ٹھکانہ دینا، جگہ دینا. وہ گھر والے، تو وی ہی، جو اس کو ٹھکانہ دیتے تھے، جو اس کو جگہ دیتے تھے، جن کے پاس یہ رہتا تھا، جن کے پاس یہ رہتا تھا. وہ فصیلتی ہی لتی تو وی ہی، اور اپنا وہ خاندان جس کے پاس، جو اس کو جگہ دیتا تھا، جس کے پاس یہ رہتا تھا. وہ من فی الارض جمیعا، اور جو کوئی ہیں زمین کے اندر سارے کے سارے. مجرم کیا چاہیں گے؟ کہ فدیے میں اپنے بیٹوں کو دے دیں، اپنی بیوی کو دے دیں، اپنے بھائی کو دے دیں، اپنے گھر والوں کو دے دیں، بلکہ سارے زمین میں جو رہنے والے ہیں، سارے زمین کے باشندوں کو دے دیں. ثم ینجیہی، پھر یہ فدیہ دینا نجات دے دے اس کو، پھر یہ فدیہ اس کو نجات دے دے، اس کو بچا لے. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی، چاہیں گے مجرم کاش کہ وہ فدیہ دے دیں اس دن کے عذاب سے، اپنے بیٹوں کو، اور اپنی بیوی کو، اور اپنے بھائی کو، اور اپنے اس گھرانے کو جس میں وہ رہتے تھے. ومن فی الارض جمیعا، اور زمین کے تمام باشندوں کو. ثم ینجیہ، پھر یہ ان کو بچا لے، پھر یہ فدیہ دینا ان کو بچا لے. کلا، ہرگز نہیں، حرف ردا ہے، ڈانٹ کے طور پر اللہ فرما رہے ہیں کلا، ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ کیا کرے، فدیہ دے کر عذاب سے اپنے آپ کو بچا لے. اب جو کچھ کیا ہے اس کی سزا بھگتنی ہی پڑے گی خود ہی. کلا، ہرگز نہیں. انہا لغا، یقیناً وہ جہنم جو ہے، لغا شعلے ہیں، آگ کے شعلے ہیں. لغا کہتے ہیں خالص شعلہ، بغیر دھوئیں کے جو ہو. لغا کسے کہتے ہیں؟ خالص شعلہ جو بغیر دھوئیں کے ہو. انہا ضمیر جہنم کو راجے، انہا لغا، یقیناً وہ جہنم جو ہے وہ بھڑکتے ہوئے شعلے ہیں. نزاعت للشوا، نزاع کے معنی کھینچ لینا، اتار لینا. نزاعت، وہ اتار لینے والے ہیں، وہ اتار لینے والی ہے. لشوا،
شوا کھال کو بئی، یہ جو کھال کا اوپر والا حصہ جو دکھائی دیتا ہے، یہ کھال کا ایک اوپر والا حصہ ہے جو ہمیں دکھائی دے رہا ہے، ایک اندر نیچے والی حصہ ہے، یہ اوپر والے حصے کو کیا کہتے ہیں؟ شوا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ شوا. تو وہ جہنم جو ہے وہ آگ کے شعلے ہیں جو اتار لیں گے کھال کو، جو کیا کریں گے؟ اتار لیں گے کھال کو، ایسے شعلے جو کھال کو اتار لیں گے. اور یاد رکھیے، جو انسان کو تکلیف کا احساس ہوتا ہے یہ اس کھال کی وجہ سے ہے. کوئی چیز کھال پر ذرا لگتی ہے انسان کو فوراً پتہ لگ جاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر اللہ نے ایسا نظام بنایا، کوئی چیز بدن پہ لگے فوراً پتہ چل جاتا ہے. تو تکلیف کا احساس بھی ان کو ہوتا، اسی سے ہوتا ہے. تو جہنم کی آگ جو ہے یہ اتنی بھیانک آگ ہوگی، وہ اس کھال کو جلا کر ختم کر دے گی، اتار دے گی، اور پھر فوراً ہی نئی کھال اس پر چڑھا دی جائے گی تاکہ تکلیف میں کوئی کمی نہ آنے پائے. پھر وہ کھال جل جائے گی، پھر اور کھال ان پر چڑھا دی جائے گی. اور یہ کھال تو بڑی باریک سی ہے، یہ تو دنیا کی آگ کو نہیں برداشت کر سکتی. وہاں کھال بھی ان کی بڑی موٹی بنائی جائے گی تاکہ خوب تکلیف کے ساتھ جلے اور ختم ہو، اور پھر نہیں چڑھائی جائے ان پر. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے جہنم کے عذاب سے. انہا لفا نزاعت للشوا، وہ جہنم جو ہے وہ آگ کے شعلے ہیں، اتار لینے والے ہیں کھال کو. تدعو من ادبر وتولا، تدعو بلائے گی، وہ جہنم بلائے گی من ادبر، اس شخص کو جس نے پشت پھیری، وتولا اور منہ موڑا، جس نے پشت پھیری اور وتولا اور مڑ گیا، جہنم ان لوگوں کو بلائے گی. وجمع، اور جس نے مال جمع کیا، اس کا عطف ادبارا پر ہے، یہ تولا پر ہے. جہنم بلائے گی اس شخص کو جس نے پشت پھیری اور مڑ گیا، وجمع، اور جس نے مال جمع کیا، فاوعا، بس اس کو محفوظ رکھا، اس کو سمیٹ کر رکھا. مانا سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ جس نے مال جمع کیا اور پھر اس کو سمیٹ کر رکھا بخل کے ساتھ، کسی پر کوئی خرچ نہیں کرتا. تدعو من ادبر وتولا وجمع، فاوعا، پکارے بلائے گی جہنم اس شخص کو جس نے پشت پھیری اور مڑ گیا اور مال جمع کیا، بس اس کو سمیٹ کر رکھا، اس کو محفوظ رکھا. احادیث میں آتا ہے کہ جہنم سے آواز آئے گی، جہنم سے، الیہ یا کافر، الیہ یا منافق، الیہ یا جامع المال، ادھر آؤ اے کافر، ادھر آؤ اے منافق، ادھر آؤ اے مال کو جمع کرنے والے. یہ آواز اور اس کی ہولناکی کی وجہ سے لوگ ادھر ادھر بھاگیں گے ڈر کر، اور پھر جہنم سے ایک لمبی گردن نکلے گی، اور پھر وہ ان تمام مجرموں کو اسی طرح پکڑ لے گی جس طرح جانور اور پرندہ جو ہے دانوں کو اٹھا لیتا ہے زمین سے، جس طرح وہ دانوں کو زمین سے تیزی سے اٹھا لیتا ہے، اسی طرح وہ گردن جو ہے وہ تمام مجرموں کو پکڑ لے گی. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے بھائی جہنم کے عذاب سے. ان الانسان خلق ہلوعا، یقیناً انسان جو ہے اس کو پیدا کیا گیا ہے ہلوعا، کم حوصلہ. ہلوع کا کیا معنی؟ کم حوصلہ، کچے دل والا، جو کسی ایک بات پر بھی جمع نہیں رہتا، جلدی
معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ہلوعا کا کیا معنی؟ کم حوصلہ، کچے دل والا. ان الانسان خلق ہلوعا، یقیناً انسان کو کم حوصلہ پیدا کیا گیا ہے. کم حوصلہ آگے تفسیر آ رہی ہے، کس طرح کم حوصلہ ہے؟ اللہ فرماتے ہیں اذا مسہ الشر جزوعا، جب اسے چھوتی ہے کوئی تکلیف، جب اس پر کوئی تکلیف آتی ہے، جزوعا تو بڑی بہت جلدی گھبرا جاتا تو بہت گھبرا جاتا ہے. اذا مسہ الشر جزوعا، جزوع مبالغے کا صیغہ ہے. آگے اسی طرح منوع بھی آ رہا ہے، مبالغے کا صیغہ فعول وزن پر. جزوع جزا کرنے والے، آنا گھبرا جانے والا، یعنی بہت گھبرا جاتا ہے. اور منوع کا کیا معنی؟ بہت روکنے والا ہوتا ہے. تو یہ حلوا کی تفسیر بیان ہو رہی ہے کہ انسان کا حوصلہ پیدا کیا گیا ہے. اذا مسہ الشر جزوعا، جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے جزوعا تو بہت گھبراتا ہے، گھبرا جاتا ہے. واذا مسہ الخیر، اور جب اس کو خیر پہنچتی ہے منوعا تو بہت روکنے والا ہو جاتا ہے، بڑا بخل کرنے لگتا ہے، پھر کسی کو دیتا ہی نہیں. مال آ جائے تو کسی کو دیتا ہی نہیں ہے بھائی. الا المصلین، مگر نمازی جو ہیں. انسان بے حوصلہ پیدا کیا گیا ہے الا المصلین، مگر وہ جو نماز پڑھنے والے ہیں وہ بے حوصلہ نہیں ہے. ترجمے پر نظر ہے بھائی؟ جو نماز پڑھنے والے ہیں وہ بے حوصلہ نہیں. الذین هم علی صلاتهم دائمون، وہ لوگ جو اپنی نماز پر مداومت کرتے ہیں، اس کی پابندی کرتے ہیں. الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون، مگر وہ نمازی جو اپنی نماز کی پابندی کرتے ہیں. والذین فی اموالہم حق معلوم، اور وہ لوگ جن کے مالوں کے اندر ایک مقررہ، ایک معلوم حق ہے، ایک معلوم حق ہے. مراد زکات ہے. کیا مراد ہے؟ زکات ایک مقررہ حق ہے جو اللہ نے مقرر فرمایا ہے، معلوم ہے. والذین، اور وہ لوگ، فی اموالہم حق معلوم، جن کے مالوں میں ایک معلوم، ایک مقررہ حق ہے. للسائل، مانگنے والوں کے لیے. والمحروم، اور محروموں کے لیے. مانگنے والے ہیں اور جو محروم ہیں ان کے لیے ایک مقررہ حق ہے. مانگنے والے اور محروم، بھائی کچھ لوگ وہ ضرورت مند ہیں تو وہ لوگوں سے سوال کرتے ہیں، وہ ہے سائل. اور کچھ لوگ ضرورت مند ہوتے ہیں لیکن عزت نفس کی وجہ سے کسی کے سامنے اظہار بھی نہیں کرتے اور اس کو اچھا نہیں سمجھتے، ان کو محروم سے تعبیر کیا گیا کہ وہ بھی محروم ہے لیکن وہ سوال نہیں کرتے. والذین فی اموالہم حق معلوم، اور وہ لوگ جن کے مالوں میں ایک مقررہ حق ہے، مانگنے والوں کے لیے. والمحرومی، اور نہ مانگنے والوں کے لیے. والذین یصدقون بیوم الدین، اور وہ لوگ جو تصدیق کرتے ہیں قیامت کے دن کی، روز جزا کی تصدیق کرتے ہیں، یعنی اس کو سچا مانتے ہیں، اس کو سچا جانتے ہیں. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون، اشفق یشفقوا کے معنی ڈرنے کے. اور وہ لوگ جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے ہیں. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون، اور وہ لوگ جو اپنے رب کے عذاب سے سہمے رہتے ہیں. ان عذاب ربهم غیر معمون، یقیناً آپ کے رب کا عذاب غیر معمون، وہ ایسی چیز نہیں ہے جس سے مامون ہوا جائے. جس سے کیا ہوا جائے؟ جس سے مامون ہوا جائے، یعنی جس سے بے خوف ہوا جائے. ان عذاب ربهم غیر مامون، یقیناً ان کے پروردگار کا عذاب جو ہے وہ بے خوف ہونے کی چیز نہیں ہے. وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اس سے بے خوف ہوا جائے، اس کا خوف دلوں سے نکال دیا جائے. والذین هم لفروجهم حافظون، اور وہ لوگ جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. فروج جمع ہے فرجن، فرج شرم گاہ کو کہتے ہیں. اور وہ لوگ جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی کسی حرام جگہ پر اس کو استعمال نہیں کرتے.
الا على ازواجہم سوائے اپنی بیویوں کے، او ما ملکت ایمانہم اور وہ جن کے ان کے دائیں ہاتھ مالک ہیں، یعنی جو ان کی باندیاں ہیں، سوائے اپنی بیویوں کے اور اپنی باندیوں کے، فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ بس یقیناً وہ جو ہیں ملامت کیے ہوئے نہیں ہیں، جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی اپنی شہوت صرف بیویوں اور اپنی باندیوں سے پوری کرتے ہیں اور جگہوں سے حفاظت کرتے ہیں اپنی شرم گاہ کی، صرف کن سے شہوت پوری کرتے ہیں، اپنی بیویوں اور باندیوں سے، فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ ان پر کوئی ملامت نہیں ہے، جو بیویوں اور باندیوں سے شہوت پوری کرنے والا ہے ان پر کوئی ملامت نہیں، ان کو اللہ نے ان کے لیے حلال کر دیا ہے۔ وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ اور وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے اپنی بیویوں کے اور اپنی باندیوں کے، فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ پس یہ لوگ جو ہیں ملامت کیے ہوئے نہیں، ان پر کوئی ملامت نہیں ہے۔ فمن ابتغى وراء ذلك پس جو کوئی چاہے ان کے علاوہ، جو کوئی چاہے ان کے علاوہ چاہتا ہے، ان کے علاوہ طلب کرتا ہے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ یہی لوگ ہیں حد سے بڑھنے والے، بیویوں اور باندیوں کے علاوہ قضاء شہوت کی اور جگہ جو تلاش کرتا ہے تو یہی لوگ حد سے بڑھنے والے ہیں، حد سے تجاوز کرنے والے ہیں، یعنی اللہ نے جو حد مقرر کی ہے اس سے تجاوز کرنے والے ہیں۔ فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون پس جو کوئی چاہتا ہے ان کے علاوہ تو یہی لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں۔ والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں کی اور اپنے عہد کی راعون رعایت رکھتے ہیں، یعنی ان کا خیال رکھتے ہیں، اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں کی اور اپنے عہد کی رعایت رکھتے ہیں، عہد یعنی وعدہ، جو اپنے امانتوں اور اپنے وعدے کا خیال رکھتے ہیں، یعنی ان کا پاس رکھتے ہیں، لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ اس کے اندر تمام حقوق اللہ بھی آ گئے، حقوق العباد بھی آ گئے، بھائی امانتوں اور عہد کے اندر تمام حقوق اللہ بھی آ گئے، تمام حقوق العباد، حقوق العباد امانتیں کسی کی ہیں وہ ان کو دیتے ہیں، اور کسی سے کوئی وعدہ کیا ہوتا ہے اس کو پورا کرتے ہیں، کسی بھی صورت میں وعدہ ہو جو بھی بات کی ہوتی ہے اس کو کیا کرتے ہیں پورا کرتے ہیں، تو حقوق العباد اس کے اندر آ گئے، اور کچھ حقوق العباد شریعت کی طرف سے مقرر ہیں وہ بھی اس کے اندر آ گئے، کیونکہ میں نے بتایا تمام حقوق اللہ بھی اس کے اندر داخل۔ وہ لوگ جو اپنی امانتوں کے اور اپنے وعدوں کی رعایت رکھتے ہیں، انسان کو جو بھی اللہ نے کمالات اور جو بھی قوتیں دی ہیں وہ سب اس کے پاس امانت ہیں بھائی، وہ سب کیا ہیں اس کے پاس، اور عہد وہ عہد جو انسان نے ازل میں اللہ سے کیا تھا، اللہ نے فرمایا تھا الست بربکم کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں، سب نے کیا جواب دیا تھا بلا کیوں نہیں، آپ ہمارے پروردگار ہیں۔ تو جو لوگ اپنی امانتوں اور عہد کی پاسداری کرتے ہیں اس میں تمام حقوق العباد بھی آ گئے اور تمام حقوق اللہ بھی آ گئے۔ حقوق اللہ کس اعتبار سے آئے کہ انسان کے پاس جتنی قوتیں ہیں وہ اللہ کی امانت ہیں، تو چاہیے کہ امانت کو کیا کرے اسی طرح واپس لوٹائے، یعنی انہی محل میں انہی جگہوں میں خرچ کرے جہاں پر اللہ نے اس کو حکم دیا ہے، اور اللہ سے جو وعدہ ازل میں کیا تھا اس کو پورا کرے، ایمان پر قائم رہے بھائی۔ تو اس میں تمام حقوق اللہ بھی آ گئے اور حقوق العباد بھی۔ والذین هم بشہاداتهم قائمون اور وہ لوگ جو اپنی گواہیاں قائم کرتے ہیں، یعنی ادا کرتے ہیں، ٹھیک ٹھیک ادا کرتے ہیں۔ والذین هم بشہاداتهم قائمون اور وہ لوگ جو اپنی گواہیاں ٹھیک ٹھیک ادا کرتے ہیں، یعنی جہاں موقع ہوتا ہے کوئی پس و پیش نہیں کرتے اور ٹھیک ٹھیک طریقے سے گواہی دیتے ہیں۔ والذین هم علی صلاتهم یحافظون اور وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، نمازوں کی کیا کرتے ہیں،
پیچھے ذکر آیا تھا کہ انسان کو بے حوصلہ پیدا کیا گیا ہے، اور الا المصلین الذین، مگر وہ نمازی جو ہیں وہ بے حوصلہ نہیں ہیں، اور ان نمازیوں کی 8 صفات یہاں تک بیان ہوئی بھائی. کتنی صفات بیان ہوئی؟ 8 صفات بیان ہوئی، اور ابتدا بھی نماز سے ہوئی اور اختتام بھی نماز پر ہوا. الذین هم علی صلاتهم دائمون، وہ لوگ جو کیا کرتے ہیں، اپنی نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، اور اختتامی آخر میں بھی والذین هم علی صلاتهم یحافظون، وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. اس میں اشارہ ہے نماز کی اہمیت کی طرف، کہ ابتدا بھی نماز پر اور اختتام بھی نماز پر. اور پیچھے ذکر تھا نماز کی پابندی کرتے ہیں، یہاں جو کہا گیا نماز کی حفاظت کرتے ہیں، اسے پابندی نہیں مراد، پابندی تو پیچھے ذکر ہو گئی، یہاں مراد ہے نماز کے تمام آداب کی رعایت رکھتے ہیں. جب ادا کرتے ہیں تو کس طرح ادا کرتے ہیں؟ پورے پورے آداب پابندی سے ادا کرتے ہیں، اور دوسرا پورے نماز کے آداب، نماز کے سنتوں، مستحبات، آداب، ہر چیز کا خیال رکھتے ہیں، اچھے طریقے سے ادا کرتے ہیں. اولئک فی جنات مکرمون، یہ لوگ جو ہیں باغات میں، مکرمون، ان کی عزت کی جائے گی. فما للذین کفروا قبلک مہطعین، فما للذین، یاد رکھیے یہ مال نہ سمجھ لینا، مال لفظ ہے جس کی جمع کیا آتی ہے، اموال، نہیں، یہ مال، یہ لام جارہ ہے. فما للذین، کیا ہوا ان لوگوں کو، الذین کفروا، جنہوں نے کفر کیا، یہ لام جارہ ہے. اور یہ الگ کیوں لکھا گیا؟ میں پہلے بتلا چکا، قرآن کا اپنا رسم الخط ہے بھائی، اپنا رسم الخط ہے. فما للذین کفروا، پس کیا ہوا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، قبلک، آپ کی طرف، یعنی اے پیغمبر آپ کی طرف، مہطعین، تیزی سے دوڑے آتے ہیں. ہطع کے معنی تیزی سے دوڑنا، تیزی سے چلنا. فما للذین کفروا قبلک مہطعین، پس کیا ہوا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، آپ کی طرف تیزی سے آتے ہیں، عن الیمینی، دائیں طرف سے، وعن الشمالی، اور بائیں جانب سے، عزین، عزین جمع ہے عزتن کی، عین زا اور بولتا، عزتن، زا مشدد نہیں ہے بھائی، عزتن، عین زا اور بولتا، اور عزتن کہتے ہیں گروہ کو، جماعت کو، اور اس کی جمع عزون بھی آتی ہے اور عزون بھی، عین کے ضمے کے ساتھ بھی، عین کے کسرہ کے ساتھ بھی، عزون بھی اور عزون، اور حالت رفعی میں واو کے ساتھ، تو حالت نصبی جری میں یا کے ساتھ عزین آیا بھائی، اور یہ حال واقع ہو رہا ہے، حالت نسبی میں ہے. تو عزین کا کیا معنی؟ گروہ گروہ ہو کر، جماعتیں جماعتیں بنا کر، ٹولیاں بنا کر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن سناتے، دعوت دیتے، تو کفار دوڑتے ہوئے سارے چلے آتے، اکٹھے ہو جاتے آپ کے گرد، لیکن ماننے کے لیے نہیں، ماننے کے لیے نہیں، مذاق اڑانے کے لیے، استہزاء کرنے کے لیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ سارے جماعتیں کہ دیکھو کیا تماشا ہو رہا ہے بھائی، اللہ اللہ، سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سنا رہے ہوں، دعوت دے رہے ہوں، اور یہ سارے لوگ، ان کی ڈھٹائی اور ان کے تعصب کا اندازہ لگائیے، سارے اکٹھے ہو جاتے، مذاق اڑاتے. اور اس تکلیف کے عالم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی دن رات ان کی خیرخواہی کا جذبہ لیے،
دن رات ان کو ایک ایک کے گھر پر جا کر دعوت دیتے کسی طرح یہ جہنم سے بچ جائیں. مقصد کیا تھا؟ کسی طرح یہ جہنم سے بچ جائیں بھائی. تو یہ اسی کا ذکر ہے. فمال الذین کفروا قبلک مہطعین, پس کیا ہوا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا, قبلک مہطعین, مہطعین آپ کی طرف تیزی سے دوڑے آتے ہیں, عن الیمین دائیں طرف سے, وعن الشمال اور بائیں طرف سے, عزین تولیاں بنا کر, ایطمع کل امرئ منہم ان یدخل جنۃ نعیم, کیا لالچ کرتا ہے ان میں سے ہر شخص, کل امرئ منہم, ان میں سے ہر شخص کیا لالچ کرتا ہے ان میں سے ہر شخص, ان یدخل جنۃ نعیم, یہ کہ وہ داخل ہو جائے گا نعمتوں والی جنت میں, نعمتوں کی جنت میں وہ داخل ہو جائے گا. وہ کہتے تھے جنت وغیرہ کے احوال سن کر مذاق اڑاتے کہ اگر جنت ہوئی تو ہم آپ سے پہلے اس جنت میں جائیں گے, آخرت میں ہمیں بھی جنت ہی ملے گی, جیسے اللہ نے ہمیں یہاں چیزیں دی آخرت میں بھی دیں گے. ایتمع کل امرئ منہم, کیا لالچ کرتا ہے ان میں سے ہر شخص کہ وہ داخل کیا جائے گا نعمتوں کی جنت میں, کلا ہرگز نہیں, اللہ فرما رہے ہیں ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا, کلا ہرگز نہیں, انا خلقناہم مما یعلمون, یقیناً ہم نے ان کو پیدا کیا, مما اس چیز سے, یعلمون جس کو وہ یہ جانتے ہیں, ہم نے ان کو ان کو اس چیز سے پیدا کیا ہے جس کو یہ جانتے ہیں, یعنی نطفے سے, کس سے پیدا کیا ہے, نطفے سے پیدا کیا ہے, ایک حقیر قطرے سے پیدا کیا ہے جس سے ہر شخص کو گھن معلوم ہوتی ہے, گھن محسوس ہوتی ہے, یہ نطفہ جس سے ہم نے ان کو پیدا کیا ہے, یہ اس قابل نہیں کہ یہ جنت میں جائے الا یہ کہ ایمان کے لیے یہ پاک ہو جائے, اور ایمان تو ان کے پاس ہے نہیں. انا خلقناہم مما یعلمون, یقیناً ہم جانتے ہیں اس, ہم جانتے ہیں ان کو کس, یقیناً ہم نے پیدا کیا ان کو, مما اس چیز سے, یعلمون جو ہم جانتے ہیں, فلا اقسم رب رب المشارق والمغارب, یہ لاصلہ آیا, لاصلہ کیا معنی, زائدہ ہے, فلا اقسم پس میں قسم اٹھاتا ہوں, برب المشارق والمغارب, مشرقوں اور مغربوں کے رب کی, مشرقوں اور مغربوں کے رب کی, یا یہ ترجمہ کر لیجئے, میں قسم پس میں قسم اٹھاتا ہوں مشرقوں اور مغربوں کے مالک کی, مشارق اور مغارب کہا, میں پہلے بتلا چکا ہوں کہ ہر روز جو ہے سورج اور ستارے وغیرہ الگ الگ مقام سے طلوع ہوتے ہیں, سارا سال ان کے طلوع ہونے کی جگہ اور ان کا وہ نقطہ بدلتا رہتا ہے, تو اس اعتبار سے مشارق بھی بہت ہوئے اور اسی طرح مغارب بھی, ہر روز مغرب ہر وہ نقطہ بدلتا ہے جہاں سورج اور ستارے غروب ہوتے ہیں. فلا اقسم برب المشارق والمغارب, پس میں قسم اٹھاتا ہوں مشرقوں اور مغربوں کے رب کی, انا لقادرون, یقیناً البتہ ہم قادر ہیں, على ان نبدل خيرا منهم, اس بات پر کہ ہم بدل دیں ان کو ان سے بہتر سے, ان کفار کو بدل دیں, ان کی جگہ پر لے آئیں, خيرا منهم ان سے بہتر کو, اللہ فرما رہے ہم اس بات پر قادر ہیں کہ ہم ان کفار کی جگہ پر ان سے بہتر لوگ لے آئیں, یعنی ان کو ختم کر دیں اور دوسرے لوگوں کو لے آئیں, وما نحن بمسبوقين, اور ہم عاجز نہیں ہیں, ہم عاجز نہیں, سبقہ کے معنی آگے نکلنے کے, سابق جو آگے نکل جائے, مسبوق جو پیچھے رہ جائے, جو ہار گیا, مسبوق جو ہار, سابق جیتنے والا, مسبوق ہارنے والا, اللہ فرما رہے وما نحن بھی مسبوقین, ہم مسبوق نہیں, ہمیں کوئی ہرا نہیں سکتا, ہمیں کوئی ہرا نہیں سکتا, یعنی ہم عاجز نہیں ہیں. فذرہم, پس اے پیغمبر ان کو چھوڑ دیجئے, یخوزو, خاضہ یخوزو کا معنی ہوتا ہے باتوں میں مشغول ہونا, فذرہم اے پیغمبر ان کو چھوڑ دیجئے, یخوزو یہ باتوں میں لگے رہیں, ویلعبو اور کھیلتے رہیں, حتی یلاقو یہاں تک کہ یہ ملاقات کر دیں,
یومہم الذی یوعدون، اپنے اس دن سے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، یوم یخرجون من الاجداد، جس دن کے یہ، یوم یخرجون من الاجداد، جس دن کے یہ نکلیں گے من الاجداد، قبروں سے، اجداد جمع ہے جدس کی، اور جدس کہتے ہیں قبر کو، یوم یخرجون من الاجداد، جس دن کے یہ نکلیں گے قبروں سے، سراعا جمع ہے سریع کی، تیزی سے دوڑتے ہوئے، جس دن کے یہ نکلیں گے قبروں سے تیزی سے دوڑتے ہوئے، کأنہم الی نصب یوفزون، گویا کہ یہ بتوں کی طرف، یوفزون دوڑ رہے ہیں، گویا کہ یہ کس کی طرف، نصب یعنی بتوں کی طرف دوڑ رہے ہیں، نصب وہ چیز، یہ نصب نصب سے ہے، نصب کرنا کا کیا معنی ہوتا ہے، کھڑا کرنا، کوئی لکڑی وغیرہ، پتھر، کوئی نشانی کھڑی کرنا، مقرر کرنا، تو اس کو نصب کہا جاتا ہے، تو نصب اسی طرح بت جو کھڑے کیے جاتے ہیں بھائی، ان کو بھی کیا کہتے ہیں، نصب کہا جاتا ہے، اور اوفزا یوفزو کے معنی تیزی سے جانا، تیزی سے دوڑنا، تو اللہ فرما رہے ہیں یہ قبروں سے تیزی سے دوڑتے ہوئے نکلیں گے، گویا کہ یہ بتوں کی طرف دوڑ رہے ہیں، جیسے اپنے معبود جن کو انہوں نے بنا رکھا تھا بت، ان کی طرف جیسے یہ تیزی سے چل کر جاتے تھے، اسی طرح یہ تیزی سے قبروں سے نکل کر میدان حشر کی طرف دوڑتے ہوئے جمع ہوں گے، یا نصب میں نے بتلایا وہ نشانی جو کھڑی کی جائے، جیسے دوڑ کے اندر ایک نشانی کھڑی کر لیتے ہیں کہ جو اس تک پہلے بھاگ کر پہنچا وہ جیت جائے گا، تو جیسے اس دوڑ کے نشانی کی طرف تیزی سے کوئی دوڑتا ہوا جاتا ہے مقابلے کے اندر، اسی طرح یہ لوگ بھی میدان حشر میں دوڑتے ہوئے آئیں گے، دوڑتے ہوئے پہنچیں گے، مانا سمجھ میں آ گیا بھائی؟ دیکھیے اب دو ترجمے کر لیں، یوم یخرج، یہ جس دن کے یہ نکلیں گے قبروں سے تیزی سے، گویا کہ یہ بتوں کی تھانوں کی طرف تیزی سے دوڑ رہے ہیں، بتوں کے تھان بھائی وہ جو عبادت کی جگہ ہیں ان کی بت، اور دوسرا معنی کیا کیا ہے نصب کا، نشانی، جس دن کے یہ نکلیں گے قبروں سے تیزی سے، گویا کہ یہ نشانی کی طرف دوڑ رہے ہوں، خاشعتن ابصارہم، جھکی ہوئی ہوں گی ان کی نگاہیں، ترحقہم ذلہ، چھائی ہوئی ہوگی ان پر ذلت، ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون، یہی وہ دن ہے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا، یہ قبروں سے نکل کر دوڑیں گے، ذلت چھائی ہوگی، اللہ فرما رہے ہیں یہ ہے وہ دن جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.